نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياؤه إلا المتقون صدق الله مولانا العظيم محترم پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب محترم ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ ایران جملہ مشائخ عظام علماء کرام مہمانان گرامی قدر اور حضرت حافظ جی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس مبارک میں شرکت کرنے والے تمام حاضرین محبین اور متوسلین اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ ہم اس مبارک محفل میں شریک ہیں اور ایسی محفلیں جو اللہ کے محبوب اور مقرب بندوں کے ذکر کے لیے منعقد کی جائیں اور جن محفلوں میں اللہ کا ذکر ہو اللہ کے رسول کا ذکر ہو اور اللہ والوں کا ذکر ہو ان محفلوں پر اللہ کی رحمت برستی ہے ہر شخص اپنی نیت اور اپنی صلاحیت اور اپنے اخلاص اور اپنی طلب کے مطابق کچھ نہ کچھ برکت لے کر جاتا ہے۔ آج کی اس محفل میں تھوڑی دیر کے لیے جو میں گفتگو کر رہا ہوں اللہ جل مجدہ کی توفیق سے، وہ اس آیہ کریمہ سے متعلق ہے جس کی تلاوت بار بار ہوئی۔ میں نے بھی اس موضوع پر قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ کا حصہ پڑھا، سادہ طریقے سے اس کا مفہوم سمجھانا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ کے ولی، بولیے کون؟ اللہ کے اولیاء، اللہ کے ولی صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو متقی ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنی ولایت اور اپنا تقوی، ان دو چیزوں کو لازم و ملزوم قرار دے دیا کہ ولایت تقوی کے بغیر موجود نہیں ہوتی، اور تقوی ہی بندے کو ولایت تک پہنچاتا ہے۔ یہ دونوں باہم لازم و ملزوم ہیں، ولایت کیا ہے اور تقوی کیا ہے۔ تقوی کا ایک مختصر سا اور بڑا ہی جامع معنی دو جملوں میں سمجھا دوں، پھر اس کی روشنی میں ولایت کو اور ولی کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ عام طور پہ آپ لوگ یہی سنتے اور پڑھتے ہیں اور ترجموں میں بھی لکھا ہوتا ہے تقوی سے مراد اللہ سے ڈرنا، تقوی سے مراد اللہ سے ڈرنا۔
اب وہ جو ڈرنا ہے وہ اس طرح کا ڈر نہیں ہے جیسے ہم زندگی میں مختلف چیزوں سے ڈرتے ہیں. چونکہ اس طرح کا ڈر ہو تو اس سے وحشت پیدا ہوتی ہے، معانست پیدا نہیں ہوتی. جیسے ہم ایک دوسرے کو ڈراتے ہیں اور ہم ڈرتے ہیں کئی واقعات، حادثات اور معاملات میں، اگر اس طرح کا ڈر مراد ہو تو اس ڈر سے بندہ قریب نہیں جاتا بلکہ دور ہوتا ہے. اور ولایت قرب چاہتی ہے، دوری نہیں چاہتی. جو ولی ہے وہ قریب ہوتا ہے اللہ کے، اور اللہ سے دور نہیں ہوتا. تو سمجھنا پڑے گا کہ تقویٰ کون سا ڈر ہے جو قربت دیتا ہے، قریب لاتا ہے اور دوری کو مٹاتا ہے. تو مختصر لفظوں میں معنی سمجھ لیں اور کبھی نہ بھولیں زندگی میں، یہ آپ کے دل و دماغ میں ثبت ہو جانا چاہیے. تقویٰ کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالی جس جگہ، جس مقام پر اور جس کام میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہے، جہاں اللہ آپ کو دیکھنا چاہتا ہے وہاں سے غیر حاضر نہ ہوں، اور جہاں آپ کو نہیں دیکھنا چاہتا وہاں حاضر نہ ہوں. آپ کو سمجھ آئی بات؟ اللہ جہاں آپ کو نہیں دیکھنا چاہتا، کوئی جگہ، کوئی مقام، کوئی کام، کوئی عمل، کوئی فعل، کوئی عادت، کوئی طور طریقہ، جہاں پر اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ موجود نہ ہو، وہاں آپ کو جب اللہ دیکھے تو آپ کو نہ پائے، وہاں آپ نہ ہوں، کبھی بھی نہ ہوں. اور جہاں اللہ پاک چاہتا ہے کہ میرا بندہ یہاں ہو، جب اللہ کی نگاہ پڑے تو آپ کو غیر حاضر نہ پائے، وہاں آپ کو موجود پائے اور یہاں آپ کو مفقود پائے، وہاں سے آپ غائب نہ ہوں اور یہاں آپ حاضر نہ ہوں. اگر یہ دو چیزیں آپ کی زندگی میں آ جائیں تو اس کو تقویٰ کہتے ہیں. اس کو مختلف قسم کی کام کرتے ہیں نا آپ، کئی کام ایسے ہیں جنہیں اللہ نے چاہا کہ بندہ یہ کرے، کئی کام ایسے ہیں جنہیں اللہ پاک نہیں چاہتا کہ بندہ کرے. تو وہ کام بھی ایک جگہ بن گئی، اس کو مواطن کہتے ہیں، مواقع کہتے ہیں. نماز کا وقت آ گیا، اللہ چاہتا ہے کہ آپ اس وقت اس کے حضور موجود ہوں. آپ اس وقت غیر حاضر ہوئے وقت نماز میں تو تقویٰ نہ رہا. اللہ چاہتا ہے کہ آپ سخت کلامی نہ کریں، تہمت اور الزام میں نہ پڑے، گالی گلوچ نہ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ کرخت لب و لہجے سے بات نہ کریں. یہ بھی ایک موطن ہے، ایک موقع ہے. اگر آپ ایسا کرتا ہوا پائے گئے، اللہ نے دیکھا اور اس نے دیکھا کہ یہ گالی گلوچ کر رہا ہے، تان و تشنیع کر رہا ہے، دوسرے بندے پر سختی کر رہا ہے، الزام تراشی کر رہا ہے، برا بھلا کہہ رہا ہے، اس سے نفرت کر رہا ہے، تو اللہ نے دیکھا آپ کو ایک ایسا فعل کرتے ہوئے جو فعل اسے پسند نہیں تھا، تو آپ کا تقویٰ چلا گیا. آپ کا تقویٰ چلا گیا. اللہ چاہتا ہے کہ آپ کے دل میں حرص نہ ہو، لالچ نہ ہو، دنیا کے مال و دولت کی، جاہ و منصب کی،
آپ کو طلب اور حرص نہ ہو. اور پھر اللہ نے دیکھا تو آپ کے دل کو اس حرص کی جگہ پر موجود پایا. اس نے دیکھا کہ دل حرص میں ہے, اس نے کہا یہاں میرا تقویٰ نہیں ہے. اللہ نے چاہا کہ بندہ بے نیاز ہو, بندہ دنیا سے بے نیاز ہو. اس نے چاہا کہ اسے مجھ سے محبت ہو. اس نے چاہا کہ میرے حضور تواضع اور انکساری ہو. اس نے چاہا کہ اس کے دل میں صدق اور اخلاص ہو. اس نے چاہا کہ اس کے پاس وفا ہو, تقویٰ ہو, طہارت ہو, پاکیزگی ہو. جب اس نے چاہا کہ اس کے ہاں یہ ہو, اور اس نے جب دیکھا تو اس نے یہ کچھ پایا, اس کو کہتے ہیں کہ تقویٰ ہو گیا. یعنی جب اللہ دیکھے جو وہ چاہتا ہے اس کام سے غیر حاضر نہ ہو, اور جو وہ نہیں چاہتا اس کام میں حاضر نہ ہو. اگر یہ دو شرطیں پوری ہو جائیں تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ متقی ہو گیا. یہ تقویٰ ہے. اب اس تقویٰ کے لیے کسی خاندان کی شرط نہیں ہے, کسی حسب و نسب کی شرط نہیں, کسی امیری غریبی کی شرط نہیں, کسی شہر اور محلے کی شرط نہیں, کسی قصبے اور گاؤں کی شرط نہیں, کسی قد اور قامت کی شرط نہیں, کسی گورے اور سیاہ رنگ کی شرط نہیں, کون سی زبان اور بولی بولتا ہے اس کی شرط نہیں. جس شخص میں تقویٰ اس نے پا لیا, اس نے اس کے ساتھ دوستی کر لی. اور جس سے اللہ نے اپنی دوستی کا فیصلہ کر لیا کہ اس کو دوست بناتے ہیں, وہ ولی ہو گئے. آپ سمجھ گئے ہیں بات؟ پہلے اللہ پاک دیکھتا ہے بندے کو, اور جب وہ ولی ہوتا ہے, ہر روز ایک دن میں اللہ رب العزت 70 مرتبہ اپنے ولی کے دل کی طرف تکوا ہے. ہر روز 70 مرتبہ اللہ رب العزت اپنے ولی کے دل کو دیکھتا ہے. تو جس کے دل کو اللہ 70 مرتبہ ہر روز دیکھے, اگر وہ دل اس کی یاد سے غافل پائے تو آپ دیکھیں وہ تعلق رہے گا؟ وہ کیوں دیکھتا ہے؟ وہ دیکھتا ہے کہ اس کا دل میری یاد سے غافل نہیں رہتا. تقویٰ دل کا بھی ہے, تقویٰ آنکھ کا ہے, تقویٰ زبان کا ہے, تقویٰ جسم و جان کا ہے, تقویٰ سوچ اور فکر اور دماغ کا ہے, تقویٰ پاؤں کا بھی ہے, تقویٰ پیٹ کا بھی ہے. ہر ظاہر اور باطن عضو کا تقویٰ ہے. تو جب تقویٰ انسان کو نصیب ہو جائے, اور تقویٰ کیا ہے کہ بندہ اپنے حال کی نگرانی کرے, بندہ اپنے حال کی نگرانی کرے اللہ کے لیے, یہ تقویٰ ہے. اور تقویٰ بندے کو ولایت تک پہنچاتا ہے, ولایت سے جوڑتا ہے. اور ولایت کیا ہے اور ولی کیا ہے, اس کے دو معنی ہیں. ولی کے قرآن مجید میں بھی دو طرح ذکر آیا ہے. ایک جگہ ذکر آیا ہے الا ان اولیاء اللہ, بے شک اللہ کے دوست, اللہ کے ولی, انہیں کوئی خوف و غم نہیں ہوتا. جو میں نے آیت کریمہ پڑھی, فرمایا ان اولیاء اہو, اس کے دوست, اس کے ولی. یہ سمجھ گئے نا, وہاں بندے کو اللہ کا ولی کہا ہے. کیا؟ بندے کو اللہ کا ولی کہا ہے. دوسرے مقام پر فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا, کہ اللہ بندے کا ولی ہے. دیکھو بندہ بھی ولی ہے, اللہ بھی ولی ہے. بندہ اس کا ولی ہے, اللہ اس کا ولی ہے. تو ولایت ایک دورے رشتے کا نام ہے. یک طرفہ رشتے سے ولایت نہیں بنتی, یک طرفہ رشتے سے ولایت نہیں بنتی. جب تک بندہ اللہ کا دوست
اور اللہ بندے کا دوست نہ ہو جب تک دوستی دونوں طرفوں سے قائم نہ ہو جائے ولایت وجود میں نہیں آتی. یہ قرآن مجید میں دونوں طریقوں سے بیان کیا گیا ہے. اب آپ پوچھیں گے بندہ اللہ کا ولی کیسے ہوتا ہے اور اللہ بندے کا ولی کیسے ہوتا ہے؟ اس کے لیے ولی کا معنی سمجھنا ہوگا. ولی اور ولایت اس کے کئی معنی ہیں. ایک معنی ہے نگران, ایک معنی ہے نگران. بچہ بچی یتیم رہ جائیں, چھوٹے ہوں, تو اس کا ایک ولی ہوتا ہے, وہ اس کی نگرانی کرتا ہے, اس کا دھیان رکھتا ہے, اس کے معاملات کو سنوارتا ہے. پھر جو نگران ہوتا ہے ولی, اس کا ایک کام اور ہے. میں آپ کو ایسی مثالیں دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں مشکل نہ. آپ جب نکاح کی تقریب منعقد کرتے ہیں تو لڑکی کی طرف سے ایک ولی بناتے ہیں, لڑکی کی طرف سے ایک ولی بناتے ہیں. وہ ولی لڑکی کی نمائندگی کرتا ہے کیونکہ اس کا نگران ہے. بہت سے معنی ہیں مگر صرف ایک معنی نگرانی کا لے رہا ہوں. ولایت کا معنی محبت بھی ہے, ولایت کا معنی قرب بھی ہے. تو ولی بہت سے معنی میں ولی ہوتا ہے مگر ایک معنی لے رہا ہوں صرف نگرانی. تو اگر بندہ ولی ہوا تو وہ کس شے کا نگران ہوا؟ ولی کا معنی ہے نگران. اللہ ولی ہوا تو وہ کس شے کا نگران ہے؟ بندہ جب ولی ہوتا ہے تو وہ نگران ہوتا ہے کس شے کا؟ اپنی زندگی میں اللہ کے ہر حکم کا نگران ہوتا ہے. اللہ نے کہا یہ کرنا ہے, پھر وہ ولی وہ ہے جو اللہ کے اس حکم کا پہرا دیتا ہے. اللہ نے فرمایا یہ نہیں کرنا, ولی وہ ہے کہ اللہ کے منع کرنے کا پہرا دیتا ہے. نگرانی کا مطلب ہے پہرا دینا. ولی اللہ کے ہر حکم کا پہرے دار ہوتا ہے. اور آپ کسی کو اگر پہرے دار مقرر کریں اور رات کو سو جائے تو آپ اس کو پہرے دار مانیں گے؟ کہیں جس چیز کی نگرانی کے لیے آپ کو مقرر کیا آپ تو وہ کر ہی نہیں رہے. تو اس کا مطلب ہے نگرانی اور غفلت ساتھ ساتھ نہیں چلتے, نگرانی اور نافرمانی ساتھ ساتھ نہیں چلتی. یا بندہ نگران ہوگا یا نافرمان ہوگا. اگر بندہ نگران ہے اللہ کے حکم کا تو پھر نافرمان اللہ کے حکم کا نہیں ہو سکتا. بندے کا ولی ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ اللہ کے ہر امر کی نگرانی کرتا ہے, اللہ کے ہر حکم کی نگرانی کرتا ہے اور دیکھتا ہے کس کام میں اللہ راضی ہے, کس کام میں اللہ ناراض ہے. اس چیز کی نگرانی کرتا ہے, دیکھتا ہے کون سا عمل مجھے اللہ کے قریب لے جائے گا, کون سا عمل اللہ کے سے دور کر دے گا. اس قریبی اور دوری کی نگرانی کرتا ہے, اللہ کی رضا اور ناراضگی کے معاملے کی نگرانی کرتا ہے, اس کی اطاعت اور معصیت کے معاملے کی نگرانی کرتا ہے. ایسا کام بندہ نہیں کرتا جس میں اللہ کی نافرمانی ہو. اگر اللہ کی نافرمانی ہو گئی تو بندہ اللہ کے امر کا نگران اور پہرے دار نہ رہا. اس لیے ولی کبھی شریعت کے خلاف نہیں کر سکتا. جو شخص شریعت کے خلاف زندگی بسر کرے, زندگی بسر کرے, وہ ہواؤں میں بھی اڑتا پھرے وہ ولی نہیں ہو سکتا. یہ ہے ایک معنی. حضرت سلطان العارفین, چونکہ حضرت پیر سید سعید الحسن شاہ صاحب کا سلسلہ نقشبندیہ ہے اور قادریہ بھی ہے, اس مناسبت سے میں ایک بزرگ کا واقعہ کوٹ کرنا چاہتا ہوں اس نقطہ کو سمجھانے کے لیے کہ ولی, یاد رکھ لیں, ولی کبھی شریعت کے خلاف نہیں جا سکتا. جو شخص شریعت کے خلاف ایک قدم بھی اٹھائے وہ ولی نہیں. حضرت
بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے لوگوں نے کہا, آپ کے مریدوں نے, کہ فلاں شخص بہت بڑا ولی ہے, فلاں شہر میں بہت بڑا ولی ہے. آپ نے فرمایا چلو بھائی اس ولی کو دیکھتے زیارت کرتے ہیں, ولی کی زیارت کرتے ہیں, چلتے ہیں. مریدین کو ساتھ لیا اور آپ چلے گئے. طویل سفر کر کے جب اس شہر میں پہنچے تو وہ جس کی نسبت دعویٰ ولایت تھا, جو مشہور تھا کہ ولی ہے, جب پہنچے تو اچانک اس کو دیکھا. یہاں مختلف کتب تصوف میں آئمہ تصوف نے یہ واقعہ دو طرح سے بیان کیا, تو میں نے دونوں چیزیں کر دیتا ہوں. ایک طریقہ یہ بیان کیا کہ جب آپ وہاں پہنچے تو وہ مسجد میں داخل ہو رہے تھے, وہ اللہ کا بندہ. تیزی سے جب مسجد میں داخل ہوا تو بایاں پاؤں پہلے رکھا گیا مسجد, بایاں پاؤں رکھا, چلا گیا. سیدنا بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے تلامذہ شاگردوں مریدوں سے کہا چلو واپس چلنا. انہوں نے کہا حضور آپ اتنا لمبا سفر کر کے آئے, اس گاؤں میں پہنچے, اس سے سلام دعا ہی نہیں کیا, تو واپس چلیں. فرمایا ہم اس کا ولی دیکھنے آئے تھے, اس کا ولی دیکھنے آئے تھے اور یہ ولی نہیں ہے. پوچھا کیسے؟ فرمایا دیکھیے دوستی ادب کا رشتہ ہے مولا سے, ولایت اور دوستی مولا سے ادب کا رشتہ ہے. جسے اس کے گھر کا ادب نہیں ہے اسے اس مولا کا ادب کیا ہوگا, اسے اس کے رشتے کا ادب کیا ہوگا. یہ اپنے مالک کے گھر میں داخل ہوتے بایاں قدم رکھ رہا ہے, جسے اس کے گھر کا ادب معلوم نہیں اسے اس کی دوستی کا ادب کیا جانے. اور دوسرا طریقہ کتب تصوف میں یہ آیا ہے حکایت کہ اس کو دیکھا, اس نے تھوکا, قبلہ رخ اس کا منہ تھا اور کعبہ شریف کی سمت اس نے تھوک دی. ایک باریک سی بات ہے, انسان بے دھیانی کرتا ہے نا, انسان بے دھیانی کرتا ہے, رخ نہیں دیکھتا, قبلہ کی سمت اس نے تھوک دیا. حضرت بایزید بستامی واپس چل پڑے. فرمایا جسے اپنے مولا کہ گھر کی سمت کا ادب نہیں اسے مولا کی دوستی کا کیا ادب ہو, وہ کیا جانے مولا کی دوستی کے راز. ہم بے دھیانی میں کرتے ہیں نا, بولیے بولیے. اور عام آدمی اور ولی میں فرق یہ ہے کہ عام آدمی بے دھیانی کرتا ہے, ولی بے دھیانی نہیں کرتا. ولی بے دھیان نہیں ہوتا اس لیے کہ وہ مالک کے تعلق میں اتنا فنا ہوتا ہے اور مالک کی دوستی میں, محبت میں, ادا میں, وفا میں اتنا فنا ہوتا ہے ولی کہ وہ چاہے بھی تو بے دھیانی نہیں کر سکتا. یعنی ولی سے مالک کی نسبت میں بے ادبی ہو ہی نہیں سکتی. وہ اتنا نگرانی کرتا ہے ولی اللہ کے امر کی, اس کے ادب کی, اس کی شریعت کی, اس کے حکم کی, اس کے امر کی, اس کی نہی کی, اس کی رضا کی, ہر چیز کی اتنی نگرانی کرتا ہے کہ جو نگران ہے وہ بے دھیان نہیں ہو سکتا. جو نگران ہے وہ بے دھیان نہیں ہو سکتا. بڑے پرانے زمانے کی بات ہے, 1985 کی غالباً یا 87-88 کی پرانی, میرا خطاب تھا قصور میں. میں قصور میں خطاب کرنے گیا تو میرا گن مین تھا پرسنل, اس کا نام تھا قابل خان. وہ اسٹیج پر کھڑا تھا سیکیورٹی کی ڈیوٹی کرنے, تو میرے خطاب کا جب درمیان آیا تو اس کو وجد ہو گیا, اس کی گن نیچے گر گئی اور وہ خطاب میں مست ہو کر وجد میں آ گیا. میں نے اس کو ڈیوٹی سے فارغ کر دی. میں نے اسے کہا کہ وجد کرنا ہے تو فقیر بن, اگر گن مین کرنا ہے تو دھیان کر. مطلب ہے بنے ہوئے ہو گن مین اور ساتھ وجد کرتے ہو تو یہ بے دھیانی کیا ہے؟ جیسی ڈیوٹی ہو اسی کا دھیان ہوتا ہے, جیسی ڈیوٹی ہو. ولی ایک ڈیوٹی پر ہے, ولی ایک ایسا بندہ ہے جو دائمی رات دن ایک ڈیوٹی پر ہوتا ہے, اور اس کی ڈیوٹی کیا ہے؟
ہر وقت محبوب کا دھیان رکھتا ہے، ہر وقت محبوب کا دھیان رکھتا ہے، وہ ہر وقت یہی دیکھتا رہتا ہے کس شے میں راضی ہے، کس کام میں ناراض ہے، کیا کام پسند ہے، کیا ناپسند ہے، اس نے کیا کہا ہے، کس شے سے منع کیا ہے، اب اٹھوں یا بیٹھوں، اب سوؤں یا لیٹوں، چلوں کیا کروں، یہ کام کروں یہ نہ کروں، یہ کھاؤں یہ نہ کھاؤں، یہ پہنوں یہ نہ پاؤں، یعنی ولی ہمہ وقت اس کے دھیان میں فنا رہتا ہے، اور جسے محبوب کے دھیان کے سوا کسی شے کا خیال ہی نہ ہو وہ اس کے امر کو کیسے توڑ سکتا ہے؟ اس حصے میں اب یہ خلاصہ یہ نکلا، بعض لوگ جہالت کی وجہ سے اور بعض لوگ نفس پرستی اور اپنی نفس پرستی کو چھپاتے ہوئے یہ تصور کرتے ہیں کہ ولی شریعت سے بے نیاز ہوتا ہے، شریعت کی پیروی مولویوں کا کام، ظاہر بینوں کا کام ہے، تو ولی اس سے بلند ہوتا ہے، یہ سراسر گمراہی ہے۔ ایک ولی تو کیا، اگر 10 کروڑ ولی ہو جائیں، اگر 10 کروڑ ولی ہو جائیں تو تاجدار کائنات کی گرد کے برابر نہیں ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم، حضور سے بڑا کوئی ولی نہیں آقا علیہ السلام سے۔ جب اللہ کا نبی شریعت کے خلاف نہیں ہوتا تو اس کی امت کے ولی کی کیا مجال ہے کہ شریعت کو پشت کے پیچھے کر دے؟ جو شریعت کو پشت کے پیچھے کرتا ہے وہ شریعت کو نہیں کرتا، وہ صاحب شریعت کو پشت کے پیچھے کر رہا ہے۔ لہذا ولی کا معنی یہ ہے جو ہمہ وقت اس کے ہر امر کا نگران رہے، اس ولی سے اللہ کی حکم کی خلاف ورزی ہوتی نہیں۔ یہ ایک بات ہو گئی۔ اب دوسرا معنی میں نے آپ کو بتایا قرآن مجید سے کہ اللہ بھی ولی ہے، اللہ کس چیز کا ولی ہے؟ اللہ بھی نگران ہے۔ بندہ اس کے ہر حکم کا نگران ہے، پہرے دار ہے، اور اللہ اس کی زندگی کو اپنی پسند کے مطابق رکھنے پر پہرے دار اور نگران، اللہ اس کی اپنی حفاظت میں لیتا ہے۔ یہ اللہ بندے کا ولی ہے، حفاظت میں لیتا ہے، اپنے ولی کے دل میں ایسی کوئی خواہش نہیں آنے دیتا جو اسے پسند نہیں، اپنے ولی کی زبان سے ایسی بات نہیں نکلنے دیتا جو لب و لہجہ اس کو پسند نہیں، اپنے ولی کی زندگی میں ایسا کوئی کام نہیں ہونے دیتا جو اسے پسند نہیں، اپنے ولی کی زندگی میں نہ ایسا کال آنے دیتا ہے نہ ایسا حال جو اسے ناپسند ہو۔ لہذا اس کی ساری زندگی پر اللہ پاک خود نگران ہوتا ہے، اسے اپنی طاعت پر قائم رکھتا ہے، معصیت سے بچاتا رہتا ہے، اس کے دل کی حفاظت کرتا ہے، اس کے سوچ کی حفاظت کرتا ہے، اس کے ہر عمل اور فعل کی حفاظت کرتا ہے، اس کے اسوہ اور وتیرہ اور مزاج کی حفاظت کرتا ہے، حتیٰ کہ ولی کا مزاج بھی اللہ کی رضا کے مطابق ہو جاتا ہے۔ تو اس کو پسند کیا ہے؟ اس کو اخلاق محمدی پسند ہے، اخلاق بولیے محمدی پسند ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میرا ولی وہ پیکر بن جائے میرے محبوب کے اخلاق، میرے محبوب کے اسوہ کا، میرے محبوب کے شیوائے زندگی کا، اور میری رضا کا پیکر بن جائے۔ اس کی اللہ نگرانی کرتا ہے، اللہ پاک اس امر کی نگرانی کرتا ہے۔ یہ آپ سمجھ گئے نا؟ تو اب دیکھیے، بندہ اس کی رضا کا نگران رہتا ہے اور اللہ اس کی رضا کے مطابق اس کی عمل درآمد کرنے کی جو توفیق ہے اس کا نگران رہتا ہے۔ یہ دو طرفہ نگرانی بندے کو ولی بناتی ہے،
دو طرفہ نگرانی بندے کو بولیے ولی بناتی ہے, اور پھر ولایت کا چشمہ اس کے دل سے پھوٹتا ہے. اللہ پاک نے بندے کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے, باہر انسان کا باہر اس کو جسم بنایا ہے, اور انسان کے جسم کے اندر ایک روح رکھی ہے. جسم کا ذکر کیا اللہ رب العزت نے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, انی خالق بشر من صلصال من حمإ مسنون. جسم کو مٹی سے بنایا, جسم کو مٹی سے بنایا, سادہ سی بات ذہن میں رکھ, مٹی سے بنایا. اس کو فرمایا خالق بشر من صلصال, یاد رکھ کیا, مٹی میں سے, گارے میں سے, چپکتے گارے سے, سیاہ بودار گارے سے, اس میں سے بنایا. تو گویا جسم کو مٹی کا ایک جز بنایا. نفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین, فرمایا پھر اس کے اندر میں اپنی روح پھونکوں گا. اپنی روح, جب میری اپنی روح کا چراغ اس بندے میں جل پڑے, فرشتوں سے فرمایا سراپا تعظیم ہو جانا. میری روح کا چراغ جل پڑے تو سراپا تعظیم ہو جانا. اس سے پتہ کیا چلا, جسم کا تعلق اس مٹی کی دنیا سے رکھا ہے, اور اس میں وہی خاصیتیں ہیں جسم میں جو اس مادی مٹی کی دنیا کی ہیں. روح کو فرمایا مر روحی, اس کا تعلق اپنی بارگاہ سے رکھا ہے, اور روح میں وہی خاصیتیں ہیں جو عالم ملکوت میں ہیں, جو عالم لاہوت میں ہیں, اور عالم جبروت میں ہیں. روح ایک نور ہے, جسم مٹی کی دنیا کا ایک مادہ ہے. مادے کے پردے میں نور کا چراغ جلایا ہے. اب جسم بھی زور لگاتا ہے کہ میں اندر جو دل ہے دل پر قبضہ کروں, اور دل میرے جیسا ہو جائے. جسم اور جسم کی خوبیاں, جسم کی صلاحیتیں, جسم کی صفتیں, جسم چاہتا ہے کہ دل میرے جیسا ہو جائے. بات سمجھ آ رہی, روح بھی لڑ رہی ہے جنگ, روح چاہتی ہے کہ دل میرے جیسا ہو جائے. اگر دل جسم جیسا ہو جائے تو سیاہ ہو جائے گا, دل کے کوٹھے میں اندھیرا ہو جائے گا. اگر دل روح جیسا ہو جائے تو روشن ہو جائے گا, عرش کی طرح ہو جائے گا. یہ دو کی جنگ ہے, جسم اور روح کی جنگ رہتی ہے. جسم دل کو اپنے جیسا بنانے کے لیے جنگ لڑتا ہے, اور جسم کے پاس اپنے فوجی ہیں, اپنی لشکر ہیں, وہ ایک الگ تفصیل ہے. روح دل کو اپنے جیسا کرنے کی جنگ لڑتی ہے, اس کے پاس اپنا لشکر ہے. یہ دونوں کی جنگ ہوتی ہے, اور دل میدان جنگ ہے. اس لیے دل کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے, ہر وقت دل ایک مارکے میں رہتا ہے. اور آپ ہر وقت کہتے ہیں کہ کیا کروں, دل لگتا نہیں, نماز کی بڑی کوشش کرتا ہوں پر دل نہیں جمتا, تلاوت کرتا ہوں پر اس میں دل نہیں لگتا, اور عبادت کرتا ہوں مگر دل کو سکون نہیں آتا. کبھی دل اچھی محفل میں آ جائیں تو دل آخرت کی طرف اڑ پڑتا ہے, اللہ کی طرف اڑ پڑتا ہے. بری صحبت مجلس میں جا کے بیٹھ جائیں, دو چار دن گزریں تو دل تباہی کی طرف اڑ پڑتا ہے. دل تقویٰ کی طرف بھی جاتا ہے, دل فسق و فجور کی طرف بھی جاتا ہے, دل نیکی اور اطاعت کی طرف بھی جاتا ہے, دل گناہ اور معصیت کی طرف بھی جاتا ہے. تو دل دونوں طرف جو سما ہے, ادھر کی کشش مال دولت دنیا عزت جا منصب شہوت غرور تکبر نفرت یہ بڑا پن میں, یہ دل ادھر بھی ایک دنیا ہے. دل کبھی ادھر وہ کھینچ کے لے جاتی ہیں, دل ادھر جھکتا ہے. ایک دنیا ادھر ہے روح کی طرف, اس میں اللہ کا ذکر, اس کی طاعت, اس کی عبادت, اس میں سجدہ, اس میں فاقہ, اس میں عشق, اس میں مستی, اس میں حضور کی اتباع مطابعت, اس میں اللہ کا قرب توکل. ادھر حرص ادھر بے نیازی, ادھر لالچ ادھر زہد, ادھر دنیا کی پستی ادھر روح کی بلندی.
تو ایک ادھر دنیا ہے، دل ایسی مجلس میں آیا تو ادھر کی طرف اڑنے لگا، کٹے ہوئے پر ہیں پرندے کے اڑا، پھر مجلس ختم ہوئی پھر گر پڑا، پھر دوسری مجلس میں گیا، کوئی شراب کی مجلس، کوئی گناہ کی مجلس، کوئی کلب کی مجلس، کوئی گالی گلوچ کی مجلس، کوئی لغو کی مجلس، اس مجلس میں گیا تو اس نے لبا لیا تو دل پھر ادھر گر کے نیچے ہو گیا۔ کبھی یہی دل اسفل سافلین بنتا ہے، کبھی یہ دل احسن تکریم بنتا ہے، کبھی بلندی کی طرف اڑتا ہے، کبھی پستی اور گراوٹ کی طرف جاتا ہے۔ کیوں؟ ادھر جسم کھینچ رہا ہے، ادھر روح کھینچ رہی ہے۔ میدان جنگ میں ہر وقت دل کے میدان میں بڑی جنگ رہتی ہے، بالآخر جس نے قبضہ کر لیا دل اسی کا ہو گیا۔ دیکھو نا گھوڑے کا کیا قصور ہے، اگر گھوڑے کے اوپر اچھا سوار محافظ، شہر کی حفاظت کرنے والا سوار ہو جائے تو گھوڑا اس شہر کی حفاظت کی خدمت کروا دے، اگر اسی گھوڑے پر چور ڈاکو لٹیرا سوار ہو جائے وہ لوٹ مار کروا دے گا، اگر جان بچانے کے لیے کوئی گھوڑے پر بیٹھ جائے تو یہی گھوڑا لوگوں کی جان بچانے کا استعمال ہوگا، اگر قتل و غارت کے لیے استعمال ہو جائے تو گھوڑا، گھوڑے کی اور کیا مزہ، جو سوار ہو جائے گھوڑا اسی کا، جو سوار ہو جائے گھوڑا اسی کا، جو قبضہ کر لے دل اسی کا، گناہ قبضہ کر لے تو دل گناہ کا، اگر اس کی طاعت اور بندگی قبضہ کر لے تو دل اس کی طاعت کا، اگر جسم قبضہ کر لے تو دل جسم جیسا تاریخ، اگر روح قبضہ کر لے تو جسم روح جیسا۔ تو اس لیے کئی لوگوں کے دل ناسوتی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل انسانی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل حیوانی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل شیطانی ہوتے ہیں۔ یہ اگر اس طرف دل پستی کی طرف چل پڑے، اور اگر دل بلندی کی طرف چل پڑے تو کئی لوگوں کے دل شروع انسانی دل سے ہوتے ہیں، پھر کئی لوگوں کے دل روحانی ہوتے ہیں، اور کئی لوگوں کے دل رحمانی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل ملکوتی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل ناسوتی نہیں جبروتی ہوتے ہیں، کئی لوگوں کے دل گناہوں کی گندی فضا میں لٹ پٹ پھرتے ہیں، اور کئی لوگوں کے دل فرشتوں سے بھی بلند مالا اعلیٰ کی ہواؤں میں اڑتے ہیں، مالا اعلیٰ کی ہواؤں میں اڑتے ہیں۔ تو میں نقطہ یہ سمجھا رہا تھا، یہ جنگ ہے، اب اس جنگ میں اگر آپ روح کو فتح دلا دی، جسم چاہتا ہے کہ زیادہ کھائے، روح چاہتی ہے کم کھائے، قلیل الطعام ہو، جسم چاہتا ہے کثیر الطعام، جسم چاہتا ہے کثیر النوم، زیادہ سوئے، روح اس وطن سے آئی ہے جہاں بستر کوئی نہیں تھا، روح اس وطن سے آئی ہے جہاں بریانی اور قورمہ نہیں تھا، روح اس وطن سے، اس مالا اعلیٰ سے آئی ہے جہاں بکرے ذبح نہیں ہوتے تھے، چولہے نہیں تھے، روح کی خوراک اور تھی، جسم کی خوراک، جسم کی خوراک وہ ہے جو آپ اور ہم جانتے ہیں، روح کی خوراک یار کا ذکر، یار کی یاد، یار کی قربت، وس دے ہاسے تے وس دے ناسے، تیری جھوک دے آسے پاسے، سن دے ہاسے سمچھیاں گالی تے سونا یار سنیدا ہاسے، روح کی خوراک اس کی طاعت، اس کا سجدہ، اس کا ذکر، اس کی عبادت، اس کا نور، روح اس میں مست ہے، جتنا یہ ملتا ہے روح توانا روشن ہوتی ہے، جسم کو جتنی خوراک ملتی ہے جسم اس طرح توانا ہوتا ہے، جسم چاہتا ہے دل بھی میری طرح غافل ہو جائے، روح چاہتی ہے دل بھی میری طرح شاغل ہو جائے۔ جب روح قابض ہو اور جسم کے اندر دل کو روح اپنے جیسا بنا لے، اپنے جیسا بنا لے، تو جب دل پر روح کا رنگ چڑھ جائے، روح ترقی کر کے سر بن جاتی ہے اور دل ترقی کر کے روح بن جاتا ہے، دل روح کے مقام پر آ جاتا ہے اور روح سر کے مقام پر، تو اس طرح دل منزلیں طے کرتا چلا جاتا ہے۔ جب دل روح کے رنگ میں رنگا جائے
تو وہ فرش پہ چلنے والا انسان عرشی بن جاتا ہے، فرشی انسان عرشی بن جاتا ہے. اور ایک جملے میں سمجھ لو، جب فرشی انسان من میں اندر سے عرشی بن جائے، سمجھو ولی اللہ ہو گیا ہے، ولی ہو گیا ہے. تن فرشی ہوتا ہے، تن فرشی ہوتا ہے، اور من، بولیے، من عرشی ہو جاتا ہے. جب یہ کیفیت نصیب ہو جائے تو اس کیفیت کو اور اس حالت کو ولایت کہتے ہیں، اور ایسے انسان کو ولی کہتے ہیں، ایسے انسان کو ولی کہتے ہیں. اور وہ پھر دل کا سخی ہو جاتا ہے. بس اس کی صرف ایک چیز بیان کر کے تو اجازت چاہتا ہوں، باقی تو ہزار ہا مضامین ہیں، آپ سنتے رہتے ہیں، آپ ویڈیو پہ اور آن لائن اور سوشل میڈیا، یوٹیوب پہ، ساری دنیا ہی سنتی رہتی ہے، آپ بھی سنتے ہیں. ایک چیز بیان کرتے ہیں، وہاں پڑھتے بھی ہیں، ایک چیز سن لیں. ولی کی علامت کیا ہوتی ہے؟ ولی کی حضرت عبداللہ بن جعفر بیان کرتے ہیں، حضرت عبداللہ بن جعفر بیان کرتے ہیں کہ میں گھر سے چلا اور ایک صحرا میں آیا، صحرا میں نخلستان تھا، کھجوروں کا باغ تھا. جب اس میں داخل ہوا تو میں نے ایک جوان دیکھا بیٹھا ہوا، اور میں نے نگاہ ڈالی تو اس جوان کے چہرے پر ولایت اور معرفت کے آثار تھے. میں نے اس کے چہرے کو دیکھا، اس پر ولایت اور معرفت کے آثار تھے. میں بیٹھ گیا، پھر میں نے دیکھا اور یوں لگا کہ اس نے کئی دن سے کھانا نہیں کھایا، اس جوان نے. حضرت عبداللہ بن جعفر فرماتے ہیں، میرے پاس تین روٹیاں تھیں، کتنی؟ میں نے تینوں روٹیاں اس جوان کو دی کہ آپ کھا لیں. انہوں نے تینوں روٹیاں لے کے اس طرح اپنے پاس رکھ لی. حضرت عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں، تھوڑی دیر میں کتا آ گیا. اب میں آپ کو ابھی تک ولی کا معنی سمجھ گئے نا، اب ولی کا وتیرہ سمجھا رہا ہوں. پہلے ولی کا معنی سمجھایا، اب ولی کا وتیرہ، ولی کا طریقہ، ولی کا طریقہ، ولی کی زندگی، اس کی عادت، بس ایک ہی سمجھا رہا ہوں. تو ایک کتا آ گیا، اس جوان نے ایک روٹی اٹھائی اور کتے کو پھینک دی. کتے نے روٹی کھا لی اور کھا کے ختم کر کے پھر منہ اٹھایا جوان کی طرف، اس نے دوسری روٹی بھی کتے کو پھینک دی. اس کتے نے دوسری روٹی بھی ختم کر لی اور پھر منہ اس جوان کی طرف اٹھا کے کھڑا ہو گیا. اس نے وہ تیسری روٹی بھی اس کو دے دی. کتے نے تیسری روٹی کھائی اور لگا سیر ہو گیا اور بھاگ گیا واپس، پھر منہ اٹھا کے کھڑا نہیں ہوا، بھاگ گیا. حضرت عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں کہ میں اس جوان کے قریب گیا، میں نے کہا، جوان، آپ ان تین روٹیوں میں سے ایک کتے کو دے دیتے، دو اپنے لیے رکھ لیتے، بہت ہی زیادہ کچھ کرنا تھا تو اس کو دو دے دیتے اور ایک اپنے لیے رکھ دیتے روٹی، آپ نے تینوں روٹیاں اس کو دے دی. کیا؟ تینوں روٹیاں اس کو دے دیں، اب آپ خود کیا کریں گے؟ جوان، تو خود کیا کرے گا؟ تو خود کیا کرے گا؟ اس جوان نے کہا کہ اللہ کی اس توفیق کی لذت پہ شکر ادا کروں گا. یہ جو اس نے توفیق دی، اب دن بھر اس کی لذت میں رہوں گا اور شکر ادا کروں گا. انہوں نے کہا کہ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں کہ ساری روٹیاں اس کو کھلا دیں، کیوں کچھ اپنے لیے رکھتے؟ اس جوان نے کہا کہ ہماری زمین، جہاں یہ نخلستان ہے، باغ ہے، گاؤں ہے، یہ زمین کتوں کی زمین نہیں ہے. دور دور تک ہمارے قصبے کے ارد گرد کتے نہیں ہوتے. اب اس کتے کا آنا، اس کا مطلب ہے ہمارے گاؤں کے دور دور تک کتا ہے ہی نہیں، یہ کتوں کی زمین نہیں. اس کا مطلب ہے بہت دور سے کہیں سے آیا ہے اور روٹی کی تلاش میں آیا ہے، کتا بھوکا تھا. مجھے شرم آئی کہ وہ بار بار سر اٹھاتا تھا اور مجھے اندازہ ہوتا تھا کہ اس کی بھوک ابھی مٹی نہیں. مجھے شرم آئی
کہ خود اپنے لیے روٹی رکھ لوں, کتے کو بھوکا واپس بھیج دوں, مجھے شرم آئی. تو ولی کتے کو بھوکا رکھنے پہ بھی شرماتا, ولی کتے کا بھی اتنا خیال کرتا ہے. انسان تو پھر بڑی بات, کتے کے جذبات کا اتنا خیال کرتا ہے اور انسان کے جذبات. ولی کسی شخص کا دل نہیں توڑتا, ولی کسی کو گالی نہیں دیتا, ولی کسی کو حقیر نہیں جانتا, ولی کسی کو اوئے توئے نہیں کرتا, ولی کسی کے ساتھ سخت درست لہجے میں بات نہیں کرتا, ولی کنجوس نہیں ہوتا. جس کو کنجوس دیکھو اللہ کی عزت کی قسم غلطی سے بھی ولی نہ سمجھو, ولی کنجوس نہیں ہوتا. اور اگلی بات سمجھاؤں, ولی لینے والا نہیں ہوتا, ولی دینے والا ہوتا. ولی لینے والا نہیں ہوتا, ولی دینے والا ہوتا ہے. ولی کا ہاتھ ایسے نہیں ہوتا, کیا کرو کرو ایسے ہاتھ, ولی کا ہاتھ ایسے کبھی نہیں ہوتا, ولی کا ہاتھ ایسے ہوتا ہے. ولی دیتا ہے, ولی معاف کرنے والا ہوتا ہے. ولی کا شیوا اور وتیرہ یہ, جب اللہ کی ولایت کا دوہرا رشتہ قائم ہو جاتا ہے تو عادات بدل جاتی ہیں. بشری انسانی گھٹیا عادات رہتی ہی نہیں ہیں, ہوتا بشری جسم ہے, عادات فرشتوں والی آ جاتی ہیں, ملکوتی عادات آ جاتی ہیں. حضرت شقیق بلخی رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ طیبہ حاضر ہوئے اور زیارت کے لیے آئے سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام, سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے. جب آ کے بیٹھے تو سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے فرمایا شقیق تم بلخ سے آئے ہو, بلخ افغانستان کا ایک شہر ہے. پوچھا تمہارے ہاں فتوت, ایک لفظ ہے فتوت سمجھ لو ولی کی عادت. فتوت کیا ہے؟ ولی کی عادت, ولی کا طریقہ, صوفی کا, ولی کا, عارف کا طور طریقہ, یہ سادہ لفظوں میں سمجھ لو. فتوت کے معنی ہیں الگ مگر میں آپ کو سادہ بات سمجھا رہا ہوں. ولی کا شیوا, ولی کا طور طریقہ, اللہ والوں کا شیوا, اس کو فتوت کہتے ہیں. آپ نے پوچھا تو آپ کے ہاں فتوت کا معنی کیا ہے, یعنی ولی کا طریقہ کیا ہے؟ حضرت شقیق بلخی نے جواب دیا کہ ولی کا طریقہ یعنی فتوت یہ ہے کہ ملے تو شکر کر دے, نہ ملے تو صبر کرے. ملے تو شکر کرے, نہ ملے تو صبر کرے. آپ نے فرمایا کہ ہمارے شہر میں یعنی مدینہ میں کتوں کا یہی حال ہے. ہمارے ہاں تو کتوں کا یہی حال ہے, کتوں کو ملے تو شکر کرتے ہیں, دم ہلاتے ہیں, نہ ملے تو صبر کرتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں. تو فرمایا حضرت آپ کے ہاں فتوت کیا ہے, آپ کے ہاں ولی کا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا ہمارے ہاں فتوت یہ ہے کہ ملے تو بانٹ دے, نہ ملے تو شکر کرے. ملے تو بانٹ دے, نہ ملے تو شکر کرے. یہ تو حضرت امام جعفر الصادق کا جواب تھا. اب آخری حصے پہ آپ کے ذہن, چونکہ گفتگو ختم کر رہا ہوں, ایک تشویش اور سوال رہ جائے گا کہ ملے تو بانٹ دے یہ تو سمجھ میں آ گیا, نہ ملنے پہ شکر کیسا کرے؟ ملا نہیں, نہ ملنے پہ شکر سمجھ میں نہیں آتا. تو میں نے کہا گفتگو ختم کرنے سے پہلے سوال کا جواب دیتا جاؤں. ولی نہ ملنے پہ شکر اس لیے کرتا ہے کہ اگر حرام ملے تو عذاب ہے, اگر حرام ملے تو عذاب ہے, اور حلال ملے تو حساب ہے, حلال ملے تو حساب ہے. ولی کو جب نہیں ملتا تو شکر کرتا ہے کہ حساب سے بچ گئے, مولا تیری بارگاہ میں حساب بڑا سخت ہے, تو نے حساب دینے سے بچا لیا. یہ ولی کا اور اولیاء کا ایک شیوا زندگی ہے, جو اللہ کی دوستی کی رنگ میں جو لوگ رنگے جاتے ہیں ان کے شیوے اور ان کے طور طریقے ملکوتی ہو جاتے ہیں, بشری ناسوتی نہیں رہتے. اللہ پاک فضل کرے, ہمیں اس راہ پر چلنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.